بیٹری ٹوٹ نو بہت اوری موبائل اتس کی رٹ موبائل اتس کیس قسمت یہ مصیبت کی نظر دیکھ نظر سر تلے پہ جن پہ موسم تل ہوں بس پردہ وال بون وال پردہ بون آج پہ پہ رٹ پہ پن موبائل دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ ہی کی وجہ سے 2019 سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں, اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر اس ویڈیو پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ یہ نیک کام آپ کی وجہ سے کیسے ہو رہا ہے. شکریہ دوستوں.